ناظرین آداب، خبرن ہند بلٹن ات عارف حسین قادری حاضر گڑ خاص خاص خبرن پہ اخ نظر میک ان انڈیا کوشش ہند برکت بنو بھارت مینوفیکچرنگ ہند اخ بوڑ مرکز وزیر اعظم نریندر مودی سند من کی بات پروگرامس مز خیال باوت جموں کشمیر اسمبلی چناون ہند تریمی مرحل باپت و چناؤ مہم آز شامس اند اول اکتوبر ان ژتجی اسمبلی سیٹن باپت ووٹ تراونے تریمی مرحل چ پولنگ باپت تمام انتظام مکمل چیف الیکٹورل افسر پی کے پولے تو کٹھواس ضلع مز سپود بلاور تحصیل کس کوگ منڈلی علاقہ مز فورسز سی جھڑپے اندر اخ ملٹنٹ مار علاقہ مز تلاشی کاروائی جاری وان خبر تفصیل سان وزیر اعظم نریندر مودی ووم میک ان انڈیا کوش بدولت بھارت مینوفیکچرنگ ہند اخ بوڑ مرکز بنوت امہ مہم سی غریبن متوسط طبقن تو ایم ایس ایم ای ادارن فائدہ واتان وزیر اعظم دیت آکاشوانی پہ من کی بات پروگرام کس اکھ ہتھ تو ژودہمس شمارس مز خیال باوت کران لوکن پہ زور زم ہین بڑین دہن ہندس ین ولس سیزنس مز بھارتس مز بنانے آمت چیز تو سامان مل وزیر اعظم وطل من کی بات پروگرامس دوران سوچھ بھارت مشنچ کامیابی مودی دیت لوکن پہ زور زم سپدن صفائی ستھرائی ہز مہم مز شامل وزیر اعظم کر کل لاگن چہ بج مہم ایک پیڑ ماں کے نام ات مز شامل سپدن والن لوکن ہز حوصلہ افزائی آب رسراون اہمیت وطلاوان وون وزیر اعظم زود وان بچاؤ سو آب چہ ویسی ہند رتن مز سٹھا مدد ملان ماجی زیوی ہز اہمیت وطلاوان کر وزیر اعظم مختلف زبانن خاص کرت سنتھالی زبان رسرت تھاون باپت کرنے ان واجن کوششن ہند تعریف وزیر اعظم وون من کی بات پروگرام ازیک شمار تہند باپت خاص پہ جذباتی نویت تاز تریم اکتوبر امک دہ وری مکمل سپدان وزیر اعظم وون آکاشوانی دور درشن تو پرسار بھارتی ست وابستہ لوکن ہند تعریف کران تہذو آنت روس کوشو بدولت ووت من کی بات یت اہم پڑاوس تام وزیر اعظم کور نوراترا ست ان والن بڑین دہن باپت لوکن مبارک جموں کشمیر مز وز اسمبلی چناون ہند تریمی مرحل چناؤ مہم آز شامس اند ات مرحلس مز ان اول اکتوبر بنڈپور کپوور ورمل ادھمپور جوم سانبا تو کٹھواس ضلع ہند ژتجی اسمبلی حلقن مز ووٹ تراؤن پتم دون مرحلن ہند پاٹ تہ کر ات مرحلس مز ساروی سیاسی جماعتو تو آزاد امیدوارو ووٹر پانس کن پھرنے باپت پریت ممکن کوشش چناؤ مہم مز نیو بی جے پی سینئر لیڈر تو وزیر اعظم نریندر مودی امیت شاہ راج ناتھ سنگھ کانگریس صدر ملک ارجن کھڑکے راہل گاندھی تو پرینکا گاندھی سان قومی ستھری کے دمو لیڈرو بڑھت بولت حصہ یل زن علاقائی پارٹین ہندو لیڈرو تہ ووٹر پنن امیدوار ہندس حقس مز مائل کرنے باپت زبردست کوشش کر تہ پاو چتس اسمبلی چناون ہندس گڈنکس مرحلس مز شیٹھ فیصد کھت زیادہ یل زن دمس مرحلس مز شونزہ فیصد کھت زیادہ ووٹنگ ریکارڈ کرنے آمت امید ہے تریمس تو آخری مرحلس مز سپدن بڑت بولت ووٹر جمہوری عمل مز شامل ووٹن اوٹھم اکتوبر گزراؤن جموں کشمیر مز ہیکن اسمبلی چناون ہندس تریمس مرحلس مز کنتاجی لچھ اردہ ساس کھت زیادہ ووٹر پنہ ووٹ استعمال کرت یمن مز اکھ لچھ ژنمت ساس نوجوان ووٹر تہ شامل چھ جموں کشمیر چیف الیکٹورل افسر پی کے پولن ووم اول اکتوبر سپدن وال امہ مرحل چہ پولنگ باپت کپوور ورمل بنڈپور ادھمپور سانبا کٹھوا تو جم ضلع مز پانچ ساس شیٹھ پولنگ سٹیشن قائم کرنے آمت ان مز زہ ژتجی خصوصی پولنگ مرکز تامل تمو وون وہ ساس کھت زیادہ سرکاری ملزم چناؤ عمل رنگ تعینات کرنے چیف الیکٹورل افسرن وون ات مرحلس مز سپد ٹور تو پندہن امیدوار ہند سیاسی قسمت فیصلہ تمو وون پراون ماحولس مز صاف تو شد چناؤ یقینی بنانے باپت موقول انتظام کرنے آمت خبروں ہوں سلسلہ جاری گوڑی وقف کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے اس کے ہر گھوشے میں اس کے ہر پہلو میں کبھی یہ جھلکتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں تو کبھی مہمان نوازی کے ذائقے میں یہی پہچان ہے یہاں کے کاریگروں کے جادو میں موسیقی کی کشش میں محبت کی گرماہٹ لیے کہنے کے رنگ میں اور یہی پہچان ہے یہاں کے ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے
خیبر سیمنٹ دل سے بنا. خبرن مچھو بی تہ خیر مقدم. ورمولک ضلع چناؤ افسر منگا شیرپہ ونمو ضلع چین ستن اسمبلی سیٹن باپت اول اکتوبر سپدن والن چناؤن ہندس سلسلس مز سارے انتظام حتمی شکل دن آمت تمو و پرامن ماحولس مز صاف شفاف چناؤ یقینی بنانے باپت سارے اسمبلی حلقن مز سٹرانگ روم قائم کرنے آمت تمو و چناؤ ڈیوٹی پہ تعینات سپدن ولس عملس ووٹنگ مشین استعمال کرنے تو باقی لوازمات متعلق پور پا تربیت دن آمت تو تہندی باپت ساری سہولت دستیاب تھونے تمو و پولنگ مرکزن پہ ووٹرن ہز سہولت باپت تہ خاص خیال تھونے آمت. جیسا آپ کو پتا ہے ہم آج 29th ہے، پی مائنس 2 ہوں، تو ہماری جو پولنگ پارٹیز کی ٹریننگ ساری کنکلوڈ ہو چکی ہے، ہماری تھرڈ رینڈمائزیشن بھی ہو چکی ہے. اب اس کے بعد کل کا دن ہے جب ہماری ڈسپیچ ہوگی. ضلع میں ٹوٹل ہمارے پاس 7 کانسٹیٹوئنسیز ہیں، تو ہر کانسٹیٹوئنسی میں ایک ڈسپیچ اور ریسیٹ سینٹر ہے. تو کل سے ہماری جو 908 پولنگ پارٹی سے ڈسپیچ ہوں گی. آلریڈی سارے جتنے بھی انتظامات ہوتے ہیں، جو ہماری پولنگ مٹیریل ہو گیا، ای وی ایمز ہو گئے، وی وی پیڈس ہو گئے، سارے ہمارے پاس سفیشینٹ نمبر پہ اویلیبل ہے، ٹرین اسٹاف بھی اویلیبل ہے. تو کل سے یہاں سے ڈسپیچ ہوگی ریسپیکٹو پولنگ اسٹیشنس کے لیے. تو وہاں پہ بھی پختہ بندوبست کر رکھے ہیں کہ جو پولنگ پارٹی جب واپس شام کو وہاں پہنچے گی، ان کے رہنے کے لیے ان کے فوڈنگ لاجنگ کی بھی ارینجمنٹ ہو چکی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو سی اے پی ایف کا انڈکشن ڈی انڈکشن پلان ہوتا ہے ٹو انشور سیف اینڈ سیکیور الیکشنز، ان سب کی بھی تیاریاں ہو چکی ہیں. ہمارے پولنگ اسٹیشنز میں بھی تیاریاں بھی جاری ہیں، جس میں ہماری کیو مینجمنٹ یہ سب بھی ہیں. تو آل ان آل جو پورے ضلع میں الیکشن کی تیاری ہے ایز پر جو ہمارا ٹائم ٹیبل چل رہا ہے، تو ان فیکٹ ابھی سارے ہمارے جو ہمارے تحصیلدار صاحبان ہیں، ہمارے اے آر او صاحبان ہیں، سارے اپنے پولنگ اسٹیشنس کے اراؤنڈ بھی مار رہے ہیں ٹو انشور لاسٹ میں کوئی کمی کوئی پیشی نہ ہو. کیونکہ کمیشن نے ہر پولنگ اسٹیشن میں ایک اشورڈ منیمم فیسلٹی ہوتی ہے جو ہمیں ووٹرس کو دینی ہوتی ہے، جیسے کہ ریمپ ہو پی ڈبلیو ڈی ووٹرس کے لیے، ڈرنکنگ واٹر فیسلٹی ہو، الیکٹرسٹی ہو، تو یہ انشور کرنے کے لیے لاسٹ منٹ چیکس بھی چل رہے ہیں. تو آل ان آل پچھلے ایک مہینے سے پورا ہمارا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن لگا ہوا ہے ٹو انشور کہ ایک پیسفل فری اور فیئر الیکشنز بارہ ملا ہم کر پائیں. آج دوران کور ورمول ضلع باپت چناؤ مبصر آز انڈور اسٹیڈیم ورمول قائم کرنا آمتے کاؤنٹنگ سینٹر تو سٹرانگ روم معائنہ تمن ستے ضلع چناؤ افسر تہ چناؤ مبصر ہوت ات قائم کرنا آمتن مختلف سہولتن تو انتظام جائزہ. ات موقع پہ ضلع چناؤ افسر منگا شیرپہن ضلع انتظامیہ طرف کرنا آمتن چناؤ تیاری متعلق مبصرن زانکاری دیوان. بنڈپور ضلع چین ترین اسمبلی سیٹن سونہ وور بنڈپور تو گریزس مز تقریباً زل لچھ شیٹھ ساس ووٹر ووٹ تراونک اہل. بنڈپور ضلع چناؤ افسر منظور احمد قادرین ونمو ضلع مز اول اکتوبر سپدن والن چناؤن باپت سارے انتظام حتمی شکل دن آمت. آز اکس پریس کانفرنسی خطاب کران وون تمو انتظامیہ یہاں ضلع مز سپد 75% کھت زیادہ ووٹنگ تمو و صاف شفاف چناؤ یقینی بنانے باپت دوشیت سیکٹر مجسٹریٹ تہ تعینات کرنے آمت. الیکشن کمیشن آف انڈیا کی شیڈول کے مطابق اسمبلی سیگمنٹس ہیں 14 سوناواری، 15 بانڈی پورہ اور 16 گریز. اس میں پہلی اکتوبر کو پول ڈے جو ہے وہ فکس کیا گیا ہے. تو یہاں پر جو تین اسمبلی سیگمنٹس ہیں اس میں ہمارے ٹوٹل 312 پولنگ اسٹیشنز ہیں، 220 جو ہماری پولنگ لوکیشنز ہیں. تو ہم نے پوری طرح سے کوشش کی ہے کہ جتنی بھی پولنگ لوکیشنز ہیں ان میں جو ایشورڈ منیمم فیسلٹیز ہے اس کا پوری طرح سے دھیان رکھا گیا اور وہ ساری پولنگ لوکیشنز پر ایشورڈ منیمم فیسلٹیز اویلیبل ہیں تاکہ جو پولنگ سٹاف ہے یا جو الیکٹرز ہیں ان کو کسی قسم کی کوئی دقت نہ ہو. پولنگ سٹاف کو پوری طرف سے ہم نے ٹرین کیا ہوا ہے، ان کی رینڈمائزیشن مکمل ہو چکی ہے. تو گریز اسمبلی سیگمنٹ کے لیے پی مائنس 3 پر جو انڈکشن ہوتی ہے وہ کل ہم نے یہاں سے پولنگ پارٹیز کو فلیگ آف کیا. الیکٹرز کو انٹیمیڈیٹ کرنے کے لیے کوئی ایسی پریکٹس تو نہیں ہو رہی ہے جو اس میں جو اس پول ایتھکس کے خلاف ورزی ہو. خبر سے بیتی گوڑی وقف. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے، اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا.
پیش باقی خبریں سامبا ضلع مز کر ترین اسمبلی حلقن مز ضلع شیٹھ ساس کھت زیادہ ووٹر اولی اکتوبر پنہ جمہوری حقوق استعمال ضلع مز صاف تو شید چناؤ یقینی بنانے باپ 364 پولنگ مرکز قائم کرنے آمت ان مز 13 پنک پولنگ مرکز شامل یہ زنان عمل تعینات کرنے امی علاوہ جسمانی طور خاص نفرن باپ 7 پولنگ مرکز اک بارڈر پولنگ بوتھ 9 گرین پولنگ اسٹیشن تو 3 ماڈل پولنگ اسٹیشن تمن مز شامل ضلع مز زیادہ کھت زیادہ ووٹرن ہز جمہوری عمل مز شرکت یقینی بنانے باپ آو انتظامیہ طرف سویپس تحت کینچن سرگرمین ہند تنظ کر جوم صوبہ کس کٹھوا ضلع مز فورسز سی شروع سپزمت جھڑپہ اندر آز اک ملٹنٹ مار سپزمت یہ زن گڑے خبر دن آمت ضلع کس بلاور تحصیل کس کوگ منڈلی علاقس اندر ملٹنٹن ہز موجودگی متعلق شیش وات پتہ کور فورسن ات علاقس گھیر تو کرک تلاشی کاروائی شروع ات دوران کر چوری بہت ملٹنٹو پولیس تو فوج مشترکہ پارٹی پہ فائرنگ یم کن پولیس کو کانسٹیبل بشیر احمد مار سپود یہ زن اک ڈی ایس پی تو اک اسسٹنٹ سب انسپیکٹر زخمی سپد جھڑپی ہند حوالہ ون جم زونک اے ڈی جی پی آنند جینن آج صبح آئی فورس طرف کاروائی دوبارہ شروع کرنے یت اندر اک ملٹنٹ مار سپود یم سز لاش برامد کرنے آمت تمو ون علاقہ گھیر کر تلاشی کاروائی جاری پولیس سربراہ آر آر سوینن ات جھڑپہ اندر کانسٹیبل بشیر احمد سندس مار سپدنس پہ دھوکہ باوان تہندین وارثن سزیت گومت تمو ون غم یت گھر مز درست پولیس فورس دھوکہ لد عیالس ست کھڑا تمو ون پولیس طرف یہ دھوکہ لد عیالس پریت ممکن مدد دن کشیر ہند آئی جی پی وی کے بردین ہوت آز پولیس کنٹرول روم اکس میٹنگ دوران وادی اندر امن قانون کس موجودہ صورت حالس جائزہ ات دوران ون تمو تمام افسرن تم کرن پنس حد اختیارس مز ین والین علاقن مز امن قانون صورت حال برقرار تھونے خاطر پلان مرتب تو بنو نگرانی ہز عمل بیہن اثردار موصفن کر ضلع سوتری کن پولیس افسرن سائبر سیلن تو سوشل میڈیا سیلن خاطر ہدایت جاری زی سوشل میڈیا نگرانی کرت گچھے افواہ بازن تو قابل اعتراض مواد تشہیر کرن والین نشاندہی کرنے یین تمو وطلو لکن تو پولیسس درمیان قریبی تال میل اہمیت تہ جموں کشمیر جوڈیشل اکیڈمی جانی پور جمع ووت میڈیکل فارنسکس اینڈ میڈیکو لیگل آسپیکٹس ان ٹرائل موضوع پہ منعقد کرنے آمت دون دون ہند خصوصی تربیتی پروگرام آز اند ات پروگرامس مز بائیو آز دہم دہ تہرو پنن خیال پروگرامس مز کر جوم صوبکو تحقیقات افسرو علاوہ پبلک پراسیکیوٹرو تہ شرکت جموں کشمیر وائوز ویلفیئر ایسوسیشن ہز چیئرپرسن پروفیسر رسمیتا داس سوینن کور آز ہرنانگ انت ناگ پولیس پبلک سکول چہ نو عمارت افتتاح ات موقع پہ ڈی آئی جی ساؤتھ کشمیر جاوید اقبال متو ایس ایس پی انت ناگ ڈاکٹر جی وی سندیپ چکرورتی تو پولیسک باقی سینئر افسر تہ موجود تہ پاؤ چتس ات سکولس مز اٹھمہ جمعز تام زہت کھت زیادہ طالب علم تعلیم حاصل کران یمن باپت پنچ کھت زیادہ نفر تدریسی عمل رنگ پنن فرض انجام دیوان چھ یہ سکول اس ضلع پولیس اکس عمارت مز قائم تو جائے ہز کمی مد نظر تھوت آو یہ اکس نو عمارت مز منتقل کرنے تھدی پاکس ولی کامل حضرت سید جام باز ولی رحمۃ اللہ علیہ ہندس سالانہ ورس چہ تقریب چہ تہندس آستانی عالیہ خان پور ورمل جاری ورس کس سلسلس مز ات شب داری درود ازکا تو ختمت المعظمات چہ مجلس آراست سپدان نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبدالحن کور لوکن امہ ورس مبارک تمو ورنم حضرت سید جام باز ولی رحمۃ اللہ علیہ ہز تعلیم تو علمی کمال چہ سان باپت وت ہاو ات سلسلس مز کور جمعیت ہمدانی سربراہ مولوی ریاض احمد ہمدانی تہ لوکن مبارک اقلیتی تو پارلیمانی معاملوں ہند مرکزی وزیر کرن رجوجون کر صحت مند دلس متعلق عالمی دہ کس موقع پہ آج نو دلی مز انڈیا گیٹ پہ بھارت منڈپم مز تام 3 کلومیٹر زیٹھ میراتھن جھنڈ ہوت روانہ تمو دت ات موقع پہ لوکن پہ زور دم کرن دل صحت مند روزنے باپت کام پریت وری دل چن بیمارین متعلق بیداری پید کرنے تو دل صحت مند تھونس پوچھ دن باپت کنتریم ستمبر یہ دہ منانے ورلڈ ہارٹ ڈے کس موقع پہ سپدے دوردرشن نیوز خصوصی پروگرام ڈی ڈی کشر پہ آج رات ہز نو بجے ٹیلی کاسٹ پروگرامس مز شرکت کران ڈائریکٹر سکمز پروفیسر محمد اشرف گنائی جی ایم سی سری نگر کے کارڈیالجی شعبک سربراہ پروفیسر خالد محی الدین سکمز کے کارڈیالجی شعبک سربراہ پروفیسر ہلال احمد رتھر تو کنسلٹنٹ میڈیسن ڈاکٹر مظفر زرگر پروگرام میزبان فیاض احمد فیاض سوچھتا پچھوارس تحت کور بڈگام ضلع مز سی آر پی ایف کینچن سرگرمین ہند سنز ان مز تقریباً 1.5 لاکھ سی آر پی اہل کارو تو تقریباً 10,000 رضاکارو شرکت کر ات سلسلس مز آو ضلع مز قائم سی آر پی ایف سینٹرس مز آز اکس صفائی مہم ہند سنز کرنے یت مز بڑس تعداد مز فورس اہل کارو شرکت کرت کینچن سکولن تو عوامی جائن صفائی ستھرائی کر خبرن ہند یہ بلٹن ہند دیو اجازت خدا حافظ